بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسان کی قسمت ہو تو ایسی ہو جیسی قسمت آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ مبارک کے خادم آغا حبیب محمد الافاری صاحب کی ہے۔ یہ وہ خوش نصیب ہستی ہے جنہیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرہ مبارک کی چابیوں کا شرف حاصل ہوا ہے، اور ان کے پاس چابیاں موجود تھیں جو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ انور کو کھول کے صفائی کرتے تھے اور سبز گنبد کے سائے میں رہتے تھے۔ تو جاتے جاتے آقا کی محبت بھی ساتھ لیتے گئے، آقا کے در اقدس کے سائے سے بقیہ پاک کی طرف گئے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے صدقے سے ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھتے رہیے، شیئر کرتے رہیے۔ آئی لو ہولی پلیسز۔ انجینئر محمد عثمان، جزاک اللہ خیر۔